बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नए साल की आप सबको मुबारकबाद। नए साल के साथ बहुत सारी उम्मीदें, बहुत सारी होप्स, बहुत सारे नए प्लान साथ में आते हैं। जान है तो जहान है, तो इसलिए इंसान को कोशिश करनी चाहिए कि अपने आप पे फोकस करे, काम करे कि मैंने क्या चीज़ें अचीव की हैं, हासिल की हैं अब तक, क्या मेरी टारगेट्स हैं, क्या मेरा गोल है, क्या मेरा ज़िंदगी का मकसद है, उस पर मैंने क्या काम करने हैं, क्या इम्प्रूवमेंट अपने आप में लाने हैं। हम दुनिया को चेंज कर नहीं सकते, अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, अपने आप में तब्दीली ला सकते हैं, जिसकी वजह से हम दूसरे इर्द गिर्द को बेहतर बना सकते हैं। वो कहते हैं ना कि फूलों की तरह मुस्कुराते रहो। जिस तरह फूल होते हैं तो ज़रा पानी ना उनको मिले तो उदास हो जाते हैं और डल से हो जाते हैं। इसी तरीके इंसान को जो हंसता है, मुस्कुराता है, दूसरा देख के भी उसको खुश होता है, मुस्कुराता है। तो इसी तरीके से खुश रहना सीखना चाहिए और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि हंसते के साथ तो हर बंदा हंस लेता है, रोते के साथ कोई कम ही रोता है। इसलिए खुश रहना सीखें। अगर रोना है तो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के सामने, क्योंकि वही आपका रोना देखना पसंद करता है और वही आपको मुश्किलात से निकाल सकता है। ये दुनिया है, ये हंसने वाले के साथ तो हंस लेते हैं, रोने वाले के साथ मिलके रोते नहीं हैं। तो फिर कोई ज़रूरत नहीं है दुनिया को रोने दिखाने की। तो इसलिए अल्लाह ताला पे तवक्कल करें, अल्लाह ताला पर यकीन रखें, भरोसा रखें। वो कारसाज है और जो करता है उसमें उसी की कोई बेहतरी होती है। तो वो अगर मुश्किल में डालता है तो निकालता भी वही है। अगर बीमारी आती है तो अल्लाह ताला ही शिफा देता है। अगर मुसीबत परेशानी आती है तो मुसीबत परेशानी से निकालने वाली भी अल्लाह ताला की ही ज़ात है। इसलिए हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, कोशिश करते रहना चाहिए। हीला कर वसीला अल्लाह देगा। हीले के बगैर दुआ जो है ना वो भी कारआमद नहीं होती। जितनी भी हम दुआएं करते हैं तो वो हमें दिल से इसलिए करनी चाहिए कि उसके लिए कोशिश भी करनी चाहिए। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली जिसको ना हो ख्याल अपनी हालत बदलने का। तो दुआएं भी उस वक्त तक असर नहीं करती जब हम उनके लिए कोशिश नहीं करते। जो हम दुआ करते हैं साथ में उसके लिए कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला उसमें कामयाबी अता फरमाता है। इसीलिए कोई बीमारी है तो पहले अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है, पहले कोशिश करो, फिर अल्लाह पे तवक्कल करो, अल्लाह कामयाबी देने वाला है। आप दुआ मेडिसिन लेते हैं और अल्लाह पे दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला मुझको शिफ़ा दे, इस दवाई में शिफ़ा रख, तो अल्लाह ताला आपको शिफ़ा दे देता है। अगर हम दवाई नहीं खाते और कहें कि अल्लाह शिफ़ा देना, अल्लाह हर चीज़ पर कादर है, तो अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल शऊर इसीलिए बख्शा है कि इंसान उसको पे चलते हुए वो अपनी सारी जो मुश्किलात हैं ज़िंदगी की, अप डाउन्स हैं, उनको कामयाब हो सके और उनमें से निकल सके। इसलिए अल्लाह पर तवक्कल करना भी बहुत ही ज़रूरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, पहले ऊँट को बांधो फिर अल्लाह पर तवक्कल करो। मतलब ये कि अल्लाह पर तवक्कल तो है, लेकिन उसके लिए कोशिश भी तो अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया है ना। तो कोशिश करने से ही इंसान को जो कुछ मिलता है वो करता है, जो वसीला बनाता है अल्लाह ताला, असबाब बनाता है, कामयाबी करता है, तो वो तो अल्लाह ताला की ज़ात करती है, लेकिन उसके लिए मेहनत और कोशिश करनी पड़ती है। तो अगर आप सारा साल पढ़ाई नहीं करेंगे, कुछ समझेंगे नहीं, एग्ज़ाम में बैठेंगे और अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि या अल्लाह अब मुझे इम्तहान में कामयाब कर दे, तो अल्लाह ताला तो कामयाबी देने वाला है, लेकिन अल्लाह ताला बरकत मेहनत में ही देता है, हीले में ही वसीला होता है, हरकत में ही अल्लाह ताला बरकत देता है। तो ये इंसान को हमको इस सदी में यहाँ पर समझ लेना चाहिए कि अगर हम चाहते हैं कि हम खुश रहें तो हमें खुशी के सबब खुद ढूंढने पड़ेंगे। अगर हम चाहते हैं कि हम कामयाब हो जाएं तो हमें अपने आप को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, कुर्बानी देनी पड़ेगी, अपने आप पे काम करना पड़ेगा, अपने आप में बेहतरी लानी पड़ेगी। तो वरना खुद से तो कामयाबी आ नहीं जाती। तो इसीलिए कर भला और हो भला,
جو انسان خود اپنا بھلا کرتا ہے دوسروں کا بھلا کرتا ہے اسی کا ہی اللہ تعالیٰ بھلا کرتا ہے، اور جو نہ اپنا بھلا کرتا ہے اپنے لیے خیر کرتا ہے اور نہ دوسروں کے ساتھ کرتا ہے تو پھر وہ امید رکھے کہ اللہ نے میری قسمت بنائی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے خوش رکھے، اللہ مجھے صحت دے، اللہ مجھے کامیاب کرے، تو میں کرتے کرتے وہ میں ہی بن جاتا ہے، اور میں والی بکری جو ہے ہمیشہ سب سے پہلے چھری کے نیچے آتی ہے۔ اس لیے انسان اپنی میں کو تھوڑا کر کے تو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھے، کوشش کرے اور اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دے بجائے کہ انسان جو ہے نا، اللہ تعالیٰ نے انسان کے ایک فطرت میں ڈال دیا ہے کہ کوشش کرے گا تو کامیاب ہوگا، اگر نہیں کوشش کرے گا تو وہیں کا درا رہے گا۔ بہت سارے لوگ میں نے دیکھے ہیں کہ جو لوگ دن رات محنت کرتے ہیں، ساری فیملی محنت کرتی ہے اور کنجوسیاں بھی اتنی کرتی ہیں، پیسہ جوڑتے ہیں، تب جا کے وہ اپنا گھر بار بناتے ہیں، یا کوئی گاڑی لیتے ہیں، یا کوئی بزنس بناتے ہیں۔ دوسرے لوگ ان کی طرف دیکھ کے کڑتے رہتے ہیں کہ ان کے پاس سارا کچھ ہے، ان کے پاس یہ بھی ہے، ان کے پاس وہ بھی ہے، ہمارے پاس نہیں ہے۔ لیکن وہ اگر اپنا حال دیکھیں تو وہ کبھی یہ نہیں سوچتے کہ ہم اتنے ادھر ادھر گھومنے پھرنے جاتے ہیں، ہالیڈے کرتے ہیں، ہم اتنی گاڑیوں سے گاڑیاں خراب لیتے رہتے ہیں، پیسہ خراب کرتے ہیں، ہم اتنی چیزیں خریدتے ہیں اور بن میں ڈال دیتے ہیں، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا، اتنا پیسہ ہمارا جو ہے وہ بیکار چلا جاتا ہے۔ جب ہم چیزیں ڈیٹ ایکسپائر ہو جاتی ہیں ان کو بن میں ڈال دیتے ہیں، پھر اور لے آتے ہیں، تو اس طرح وہ بے برکتی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت نہیں شامل حال ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ چاہے تو آپ کے 1 پاؤنڈ کو 100 پاؤنڈ 1000 پاؤنڈ جتنا فائدہ دے دے، اور اللہ تعالیٰ اگر اس میں سے خیر اور برکت نکال لے تو آپ کا 1000 یا لاکھ پاؤنڈ بھی 1 پاؤنڈ جتنا فائدہ نہیں دے گا۔ تو اس لیے انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل شعور دیا ہے، اللہ تعالیٰ انسان کی محتاجی سے بچائے، اپنا محتاج رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پر چلائے اور ہمیں فضول خرچی سے بچائے، ہمیں ایک زندگی میں جینے کا مقصد ہمیں عطا فرمائے اور اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائے۔ تو یہ سارا کچھ کرنے ہی سے ہوگا۔ تو عمل سے زندگی بنتی ہے، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں ہے، نہ نوری ہے نہ ناری، یہ خاکی اپنی فطرت میں ہے، نہ نوری ہے نہ ناری۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہماری ڈیسٹنی میں، ہماری قسمت میں لکھ دیا ہے کہ محنت کرو گے، کام کرو گے تو کچھ کھاؤ گے۔ اپنے آپ تو کھانا پک کے آپ کے منہ میں ڈلنے والا نہیں ہے، اس کے لیے انتہا کی محنت کرنی پڑے گی صبح سے شام تک۔ پھر آپ وہ پہلے گندم انگائیں گے، پھر پانی لگائیں گے، پھر گندم کو کاٹیں گے، پھر اس کو پیسیں گے، پھر اس کا آٹا گوندیں گے، پھر اس کی روٹی بنائیں گے، اور پھر روٹی بن کے آپ کے منہ میں لقمہ آئے گا تو تب جا کے آپ روٹی کھا پائیں گے۔ جو عقل مند ہے اس کو اشارہ کافی ہوتا ہے، اتنی محنت کرنی پڑتی ہے روزی کے لیے۔ تو ہاتھ پہ سرو جمانے کی طرح تو نہیں ہے، ابھی سارا کچھ ہوا اور ابھی سارا کچھ مل گیا آپ کو۔ تو اس لیے جو جلدی کام شیطان کا کرتے ہیں نا، تو وہ اپنے لیے بھی بہت سارے مسائل پیدا کرتے ہیں، دوسروں کے لیے بھی مسائل کرتے ہیں۔ اب پچھتائے کیا ہوتا جب چڑیاں چگ گئیں کھیت، تو وہ پچھتانے کے علاوہ ان کے پاس ہوتا کچھ نہیں ہے۔ تو اس لیے آج کی میری ویڈیو کا پیغام یہی ہے، 2025 جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس میں ہم نے کون سی اپنے آپ میں بہتری لانی ہے، کون سے ہم کام کرنے ہیں اس چھوٹی سی زندگی میں، مختصر سی زندگی میں، تاکہ ہم عزت والی کامیابی زندگی گزار سکیں، جس سے نہ صرف ہم اپنی مدد آپ کر سکیں، دوسروں کی بھی مدد کر سکیں، اور جینے کا جو مقصد ہے، زندگی کا جو مقصد ہے وہ حاصل ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جتنے بھی میرے بہن بھائی سننے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ بے روزگاروں کو نیک اور حلال روزگار عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہماری مشکلات میں ہماری مدد فرمائے، اور ہمیں ہماری حمایت فرمائے، ہماری حوصلہ افزائی فرمائے، اور اس کے خیر میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کی بتائے ہوئے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔
تو اللہ تعالیٰ دعاؤں کا سننے والا اور جاننے والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم وخاتم النبیین وکان اللہ علی کل شیء قدیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم وخاتم النبیین وکان اللہ شیء علیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم وخاتم النبیین وکان اللہ علی شیء قدیر۔ صدق اللہ العظیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں فرمایا ہے، شروع اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں، نبی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر شے کا جاننے والا اور علم رکھنے والا ہے۔ تو اس میں خاتم النبیین ہیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کے بعد کوئی نبی پیغمبر نہیں آئے گا۔ تو آنے والی زندگی کا جتنا بھی اصول ہیں، ہدایت ہے، گائیڈنس ہے، رول ماڈلنگ ہے، وہ سب کچھ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے، اسوائے حسنہ سے، سیرت سے سیکھنا ہے، عمل